شکریہ کہ آج آپ ہمارے ساتھ ہیں. آن بہاف آف میمن سپر مارکیٹ آئی ویلکم آل آف یو ٹو دس بیوٹیفل ایوننگ. اور آج کی جو شام ہے ہماری, وہ میں مجھے عجیب سا لگ رہا ہے کہ میں کس طرح ان حضرات کے بارے میں آپ کو بتاؤں جو کہ ایک طرح سے آئیکونز ہیں ہماری دنیا کے. اور جب میں ہماری دنیا کی بات کرتا ہوں یا ایسٹرن میوزک کی بات کرتا ہوں تو میں بات کر رہا ہوں صوفی میوزک کی, جس کو ہم عام زبان میں قوالی کہتے ہیں. تو یہ دو حضرات جو ہیں ہمارے استاد فرید الدین عیاض الحسینی اور چھوٹے بھائی استاد ابو محمد, ان کا تعلق, ان کا گھرانہ ایک مشہور دہلی کے علاقے سے, اور ایک مشہور دہلی گھرانہ جسے کہتے تھے قوال بچوں کا گھرانہ یا سمپلی دہلی گھرانہ. اور اگر آپ ان کے آبا و اجداد کی بات کریں تو بات بہت دور نکل جاتی ہے اور ہم پہنچ جاتے ہیں امیر خسرو کے زمانے میں. ان کا تعلق وہاں سے ہے, اور آج یہ نہ صرف پاکستان کے بلکہ میں یہ کہوں گا کہ ڈیووشنل میوزک اور صوفی میوزک میں یہ دنیا میں دو واحد نام ہیں جو کہ بالکل ٹاپ پر ہیں. بہت سارے پروگرامز میں انہوں نے حصہ لیا, کوک اسٹوڈیو اور بھی بہت سارے پروگرامز ہیں, بٹ جو فن ان کا ہے وہ آپ نے پہلے بھی سنا ہوگا اور آج شام کو بھی آپ سنیں گے, اور آئی ایم شیور آپ بھرپور داد ان کو دیں گے. اور اس بات کا بھی ہمیں بہت اس بات کی خوشی ہے ہمیں کہ میمن سپر مارکیٹ جو کہ آج پی ٹی اے میں سب سے بڑی سپر مارکیٹ ہے, وہ اس طرح کے پروگرامز کا انعقاد کر رہی ہے, وچ از اے بگ تھنگ. اس سے پہلے کہ میں ان دو عظیم فنکاروں کو دعوت دوں, میری صرف آپ سے ایک گزارش ہے کہ یہ عارفانہ کلام ہے, یہ صوفی میوزک ہے, تو اس کے لیے کچھ تھوڑے سے آپ کو خاموشی رکھنی پڑے گی, تھوڑا بچوں کو بھی سنبھالنا پڑے گا, کیونکہ یہ آج کی رات جو ہے یہ آج ہمارے لیے ایک بہت اچھی رات ہوگی. اور انہی باتوں کے ساتھ آپ کی بھرپور تالیوں میں میں آپ کے سامنے بلا رہا ہوں استاد فرید عیاض اور استاد ابو محمد کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. میں آپ کی آواز کو ان سب کی آواز سمجھتا ہوں. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے نیاز ہے, بڑا کریم ہے, بڑا رحیم ہے, بڑا معاف کرنے والا ہے. آج ہم اس بہت بڑے مجمع میں, یہ کون سا شہر ہے بھائی؟ یہ ٹورنٹو ہے. چلو جو بھی ہوگا, میں آپ حضرات سے بخاطب ہوں. میرے آئٹم آپ نے بہت سارے سنے ہیں, لیکن آج کی نشست میں بھی اس بات کا خیال رکھیے گا کہ میں حمد باری تعالیٰ پیش کرتا ہوں, اس کے ادب کے کچھ تقاضے ہیں. میں نعت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرتا ہوں, اس کے بھی کچھ ادب کے تقاضے ہیں. اس کے بعد آپ کی فرمائشیں بھی میں پوری طرح کروں گا. خواتین و حضرات السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بولو. بہت آپ لوگوں کو انتظار کرنا پڑا, مگر ذہن میں رکھیں یہ میمن سپر اسٹور والوں نے جو پروگرام رکھا ہے آپ کے لیے, یہ بہت بڑا پروگرام ہے. میں بڑا مشکور ہوں عرفان ستار صاحب کا, علی میمن صاحب کا, اور
جن کے توسط سے یہ محفل ہم لوگ یہاں پر کر رہے ہیں، یقیناً جس انداز میں آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں قوالی سننے کے لیے آئے ہیں، سب سے پہلے آپ کے لیے حمد باری تعالیٰ، سنا کے تیرے عشق کے فسانے کو لگا رہا ہوں تیری راہ پہ، اور وہ راہ کیا ہے آئیے سب مل کے پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ Speed.
آپ نے کیا پڑھا؟ لا الہ لا الہ لا الہ. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, حدیث قدسی ہے کہ رب کریم نے فرمایا کہ اے محمد ان لوگوں سے کہہ دو. کیا کہہ دو؟ من قال لا الہ الا اللہ, جس نے بھی لا الہ الا اللہ کہہ دیا, فہوا دخل الجنہ, و جنت میں داخل ہو گیا. تو آئیے لا الہ الا اللہ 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 یا رب تیرے کرم قدر فیض باز ہے, یا رب تیرے کرم قدر فیض باز ہے. بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے, بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے, بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے. شین قدیر ہے. کیا ہے؟ علی کل شین قدیر. اور میرے مولا تو اگر چاہے,
झूला धरो। मैंने कहा था ना कि समा के कुछ आदाब हैं। तू हजम, तू अगर चाहे, जरा गौर से सुनिए, तू अगर चाहे तो कतरे को समा, तू अगर चाहे तो कतरे को समा, तू अगर चाहे तो चाहे, तू अगर चाहे चाहे, चाहे तू अगर चाहे तो कतरे को समंदर कर दे, तू अगर चाहे तो कतरे को समंदर कर दे, चश्माए चश्म के हर अश्क को गौहर कर दे, चश्माए चश्म के हर अश्क को गौहर कर दे, तू अगर चाहे तो कतरे को समंदर कर दे, तू अगर चाहे तो कतरे को समंदर कर दे, चश्माए चश्म के हर अश्क को गौहर कर दे, चश्माए चश्म के हर अश्क को गौहर कर दे, तू गदा कहूं जन्नत, हाथों का शरण दे, तू अगर चाहे तो कतरे को, ये तू अगर चाहे तो कतरे को, अल्लाह की कुदरत इससे भी बड़ी है। इंसान ये समझता है कि कतरे को समंदर कर देना बहुत बड़ी बात है। मेरी सोच थोड़ी सी मुख्तलिफ है। मैं ये कहता हूं तू अगर चाहे तो कतरे को समंदर कर दे, नहीं, तू अगर चाहे तो कतरे में समंदर कर दे, तू अगर चाहे तो कतरे में समंदर कर दे, तू अगर चाहे तो कतरे में समंदर कर दे, तू अगर चाहे तो कतरे को समंदर कर दे, तू अगर चाहे तो कतरे को समंदर कर दे, चश्माए चश्म के हर अश्क को गौहर कर दे, चश्माए चश्म के हर अश्क को गौहर कर दे, oh
جزاک اللہ سبحان اللہ. مجھے آپ مجھے آپ لوگوں کے سننے کا مزہ آ گیا. حمدِ باری تعالیٰ پیش کی گئی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. خدا کا ذکر کرے بہت سارے لوگوں کی فرمائش ہے, آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں قصیدہ بردہ شریف. خدا کا ذکر ابھی ہم نے سب نے مل کر زبان سے بھی پڑھا اور دل سے بھی پڑھا کہ اللہ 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 اللہ. خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے. خدا کا ذکر کرے, خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے. بڑی بڑی عجیب بات ہے کہ جس کا ذکر خدا خود کر رہا ہے اور لوگوں سے کہہ رہا ہے کہ تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے. ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. کیسے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد کہیے صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد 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 محمد. یہی الفابیٹس ہے نا, حروف میم ہے اور میم, میم ہے اور میم دال, بے نظیر و بے مثال. تعظیم سے لیتا ہے خدا نام محمد, کیا نام ہے اے صلی علی نام محمد. اللہ یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا بلکہ بگڑے بھی بنا دیتا ہے سب نام محمد. پڑھو درود صلی اللہ علیہ یا پڑھو پڑھو مومنوں قرینے سے, اور سنو
حضور خود ہی چلے آئیے مدینے سے. تو پڑھیے مولا یا سارے واسل مولارے مرا آباد مولا یا سارے واسل مولارے مولا یا سارے واسل صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اپنی طاقت سے زیادہ کہنے کی کوشش کی. اس میں سب سے زیادہ مقبول یہ چار الفاظ ہیں, یہ چار مصرے ہیں جو آپ سب کو یاد ہیں. وہ مصرے آپ سب کو یاد ہیں, صرف مجھے چھیڑنے کی ضرورت ہے. وہ کیا ہے؟ بلغل اولاو بکما بلغل اولاو بکمال ہی بلغل بلغل اولاو بکمال ہی بلغل اولاو بکمال ہی بلغل اولاو بکمال ہی سبب دجا بجمال ہی سبب دجا بجمال ہی بلغل اولاو بکمال ہی بلغل اولاو بکمال ہی کشفت تجا بجمال ہی کشفت تجا بجمال ہی حسبت جمیل و خصال ہی حسبت
कि आपको ज्यादा से ज्यादा नंबर सुना दें, क्योंकि आप लोगों को भी ये मौके बहुत कम मिलते हैं। खैर, तमाम औलिया इकराम ने, तमाम मजाहिब ने, जो भी सेंट आए, जो भी नबी आए, उनकी तालीम थी कि आओ, जिससे मैं मानता हूं तुम भी उससे मांगो। किसी भी मजहब में आज तक ये नहीं कहा गया कि आओ और मुझसे मांगो। हर चीज हर चीज मुसब्बिबे सबब से मांगो, हर शख्स ने, हर नबी ने, हर पैगंबर ने, हर अवतार ने सिर्फ यही कहा कि हर चीज मुसब्बिबे सबब से, हर चीज मुसब्बिबे सबब से मांगो। मुसब्बिबे सबब, असबाब का बनाने वाला, असबाब का, और वो सिर्फ अल्लाह है। हर चीज मुसब्बिबे सबब से मांगो, और सुनो, मिन्नत से खुशामत से अदब से मांगो, मिन्नत से खुशामत से अदब। हर चीज मुसब्बिबे सबब से, अबे कहाँ है तू? हर चीज मुसब्बिबे सबब से मांगो, मगर मिन्नत से खुशामद से अदब से मांगो, मगर जो मांगने का तरीका है, हाजा बोले तो भैया, जो मांगने का तरीका है उस तरह मांगो, सबब से मांगो। मुसब्बिब सबब, असबाब का पैदा करने वाला, और वो एक ही है। हर चीज, वाह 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 वाह, हर चीज मुसब्बिब सबब से मांगो। हाँ, मुलाज़ फरमाइए। मिन्नत से खुशामद से अदब से मांगो, जो मांगने का तरीका है उस तरह मांगो। और सुनो, मैं तुमको बताता हूं कि मांगने का तरीका क्या है। ये मांगने का तरीका है, ये मांगने का तरीका है, इस तरह मांगो या रब्बी मेरे मुस्तफा, किसी को कुछ नहीं मिलता, तेरी ये ताकत है, किसी को कुछ नहीं मिलता।
نری کا یہ بہت لمبا چوڑا قصیدہ جو انہوں نے سرکار سے گزارشات کری. ایک جگہ وہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ هو الحبیب الذی ترجا ثوابہ هو الحبیب الذی ترجا هو الحبیب الذی ترجا هو ترجا ثوابہ هو ترجا ثوابہ هو الحبیب الذی ترجا ثوابہ کلے Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.